پاکستان ہمارا ہے، ہم پاکستانی ہیں، ہماری پہچان پاکستان ہے، لیکن پاکستان کے جو سیاسی پارٹیاں ہیں، جو لوگ ایسے ہیں جو قانون سازی کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ فوری طور پہ اس پہ قانون سازی کی جائے، اور یہ پلاٹ دینا اور یہ پیسے دینا یہ اس کا حل نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو، ساری سیاسی پارٹیوں کو اکٹھا ہو کے، اور تمام مولانا حضرات ہمارے جو ہیں ان کو اکٹھا کیا جائے اور اس پہ نظر ثانی کی جائے۔ ہم قانون نہیں ختم کرنا چاہتے، وہ قانون رہے، لیکن اس میں ایسی نظر ثانی کی جائے کہ قانون سازی ایسی کی جائے کہ جب تک کسی پہ یہ ظلم یہ ثابت نہیں ہو جاتا، یہ گناہ ثابت نہیں ہو جاتا، اس پہ جو ہے نا قانون اپنے ہاتھ کو نہ لے۔ اگر ہم لوگ اس بات کو تسلیم کر لیں کہ ان کے بھی جو حقوق ہیں وہ اتنے ہی اہم ہیں جتنے کہ کسی اور بھی سٹیزن کے ہیں، تو میرے خیال سے پھر ہم سب کو یہ احساس ہوگا کہ ان کے اوپر اگر کوئی بھی ظلم ہوتا ہے تو وہ کسی اور پاکستانی پہ ظلم سمجھا جانا چاہیے۔